يا رمضان شوق القلب باد، فعد بالله تشدو والتقينا، وطعام وتوقي في ازدياد، كأن الدهر مشيته هوينا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسوله الكريم وعلى آله وصحبه اجمعين. روزے سے متعلق کچھ چیزیں پیش کرنے کی کوشش کر رہا ہوں. بہت بڑا عمل ہے، بہت قیمتی عمل ہے، اس پر اللہ مل جاتا ہے، اور اللہ کا ملنا ہماری جیت ہے، ہماری فتح ہے، ہماری کامیابی ہے، اور اللہ کا ناراض ہو جانا ہماری ہار ہے، ہماری شکست ہے، ہماری ہلاکت ہے، ہماری بربادی ہے. سکسیسفل لائف کا مطلب یہ نہیں کہ عزت ملے، پیسہ ملے. سکسیسفل لائف کا حقیقی اور صحیح مطلب ہے کہ ہم سے اللہ راضی ہو جائے. وہ چاہے اس میں ہمیں مال ملے یا نہ ملے، اللہ سب کو کشادگی دے، اللہ ہمیں فقر سے بچائے، تنگ دستی سے بچائے. کبھی نہیں اس کا نہ تصور کرنا چاہیے، نہ خیال کرنا چاہیے، نہ مانگنا چاہیے. ہمیشہ اللہ سے فراخی کشادگی مانگی جائے. روزے کو ایک چیز جو بہت زیادہ خراب کرتی ہے، آپس کا جھگڑا اور آپس کی لڑائی ہے. بلکہ یہ ایک ایسی نحوست ہے کہ اللہ تعالیٰ نے، آپ جانتے ہیں لیلۃ القدر پانچ راتوں میں گھومتی ہے، کبھی 21 کو ہوتی ہے، کبھی 23 کو ہوتی ہے، کبھی 25 کو ہوتی ہے، 27 کو ہوتی ہے، 29 کو ہوتی ہے. ہمارے پاکستان میں 27ویں اس طرح فکس کر دی گئی ہے جیسے یہی لیلۃ القدر ہے، اور باقی راتوں میں لیلۃ القدر کوئی نہیں ہے. یہ ہماری ایک نادانی والی بات ہے. اللہ تعالیٰ نے اس کو پانچ راتوں میں گھمایا ہوا ہے، وہ 21، 23، 25، 27، 29، اس میں وہ گھومتی رہتی ہے، گھومتی رہتی. تو لیلۃ القدر کی نا کو اللہ تعالیٰ نے فکس کر کے بتا دیا اپنے نبی کو. اب وہ بتانے کے لیے مسجد میں تشریف لائے تو دو صحابہ آپس میں کسی بات پہ جھگڑ رہے تھے اور ان کی آوازیں بلند ہو گئی. سبحان اللہ. تو آپ نے فرمایا کہ میں تمہیں لیلۃ القدر بتانے آیا تھا، لیکن ان دونوں کے جھگڑے کی وجہ سے اللہ نے مجھے بھلا دیا ہے اور اس کی فکسیشن کو اٹھا دیا ہے. اب تم اسے 21، 23، 25، 27، 29 میں تلاش کرو. اس میں بھی اللہ کی بہت بڑی رحمت تھی. اگر فکس ہوتی کہ آج لیلۃ القدر ہے، پھر اس میں کوئی شراب پیتا، کوئی منہ کالا کرتا، کوئی چوری کرتا، کوئی غلط کرتا، تو وہ تو تباہ و برباد ہو جاتا، وہیں پتہ نہیں کتنے بڑے عذاب اس پہ آ جاتے. اللہ نے چھپا دیا. اب جو کوئی کر رہا ہے، برائی کر رہا ہے، تو اس کو نہیں خبر کہ یہ لیلۃ القدر ہے یا نہیں ہے. آپس کا جھگڑا ایسی لعنت ہے کس نے شب قدر کی فکسیشن کو اٹھا دی. تو رمضان میں بازار میں لڑائی ہو رہی ہوتی ہے افطاری کے قریب، پہلے میں نے دیو، میں نے دیو، میں نے دیو، اور چھینا جھپٹی ہو رہی ہوتی ہے. ٹریفک میں لڑ رہے ہوتے ہیں، ہر ایک کو جانے کی جلدی ہوتی. گھر میں لڑائی پڑ رہی ہوتی ہے، خاوند بیوی کو ڈانٹ رہا ہے، بیوی بچوں کو ڈانٹ رہی، بچے آپس میں لڑ رہے ہیں. یہ جو جھگڑا ہے، یہ اللہ کی رحمت کو دور کر دیتا ہے، اٹھا دیتا ہے. یہ آپس کی لڑائی اس طرح دین کو ختم کرتی ہے جیسے اس طرح بالوں کو ختم کر دیتا. تو ایک تقریباً ہر محلے میں یہ نقشہ دیکھنے کو ملتا ہے، گھر گھر میں یہ دیکھنے کو ملتا ہے. آپس میں چھوٹی چھوٹی باتوں پہ لڑے جا رہے ہیں، بے عزت کر رہے ہیں، اور بائیکاٹ ہو رہے ہیں، نفرتیں ہو رہی ہیں، سلام دعا سے جا رہے ہیں، ملنے سے جا رہے ہیں. تو یہ چیز اس روزے کو بہت زیادہ خراب کرتی ہے. آپس میں محبت سے رہیں، معاف کریں، درگزر کریں. میرے نبی نے فرمایا جس کے اخلاق اچھے ہوں گے میں اسے جنت الفردوس میں گھر لے کر دوں گا. ابو ہریرہ نے ایک دفعہ پوچھا یا رسول اللہ اچھے اخلاق کیا ہوتے ہیں؟ تو آپ نے فرمایا تصل من قطع، جو توڑے اس سے جوڑو، وتعطي من حرمك، جو تمہیں تمہارا حق نہ دے تم اسے اس کا حق دے دو، وتعفو عمن ظلمك،
جو زیادتی کرے اسے معاف کر دو. تو روزے کو بہت سی چیزیں جو خراب کرتی ہیں، اس میں ایک بہت بڑی چیز آپس کی لڑائی ہے، آپس کا جھگڑا ہے، آپس کی نفرت ہے، وہ چھوٹی چھوٹی باتوں پہ ہو رہی ہے، چھوٹی چھوٹی باتوں پہ گھروں میں لڑے جا رہے ہیں، لڑے جا رہے ہیں. ہمارے معاشرے اور ماحول میں درگزر کوئی نہیں، معاف کرنا کوئی نہیں، برداشت کوئی نہیں، ایک دوسرے کو برداشت نہیں کرتے. میں ملائیشیا گیا، وہاں تہذیب تو مغربی ہے لیکن ایک چیز وہاں ایسی خوبصورت ہے کہ انتہائی برداشت کرنے والی قوم، اور انتہائی میٹھے بول والی قوم، اور انتہائی عالی اخلاق والی قوم ہے. گاڑیاں آپس میں ٹکرا جاتی ہیں تو دونوں ادھر کے نا ایک دوسرے کو سوری کر رہے ہوتے، اور ہمارے یہاں روز سڑکوں پہ گریبان پکڑ کے مار پٹائی ہو رہی ہوتی، گالیاں دے رہے ہوتے ہیں، کیا کچھ کر رہے ہوتے ہیں، اور وہاں آرام سے اترتے ہیں، ایک دوسرے کو سوری کرتے ہیں. جس کا قصور ہوتا ہے وہ کہتے ہیں جی میں انشاءاللہ آپ کا یہ نقصان پورا کر دوں گا، اور آرام سے چلے جاتے ہیں. بہت برداشت والا معاشرہ میں نے دیکھا ملائیشیا میں، اور میرے دیش کا معاشرے میں برداشت کوئی نہیں. حد درجے کی تیزی اور حد درجے کا غصہ ہے، چھوٹی چھوٹی باتوں پہ لڑ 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 کہاں سے کہاں چلے جاتے ہیں، پھر اس میں گالیاں نکالتے ہیں. امام صاحب نے ہاتھ جوڑتا ہوں، کبھی غصہ آ جائے، انسان ہے غصہ آتا ہے، اونچا بول بھی بولا جاتا ہے، بولو لیکن اللہ کا واسطہ، اس کے رسول کا. کسی کو ماں بہن کی گالی نہ دینا، کسی کو بیٹی کی گالی نہ دینا، بیوی کی گالی نہ دینا، کہ آپ کسی کو گالی دیں گے تو کیا آپ کا نقصان پورا ہو گیا؟ کسی کو گالی دینے سے آپ کو کوئی نفع پہنچا؟ کسی کو گالی دینے سے اس کا کوئی گھر ٹوٹ گیا یا اس کا کوئی بندہ مر گیا؟ گالی دینے سے آپ کو کوئی نفع نہیں ہوا، آپ کا کوئی نقصان پورا نہیں ہوا. گالی دینے والے کا کوئی بازو نہیں ٹوٹا، لیکن آپ اللہ کی نظروں سے اس طرح گرے کہ آپ جانوروں سے بھی بدتر ہو گئے. میرے نبی کا فرمان ہے وَإِذَا تَصَابَّتْ أُمَّتِي سَخَطَتْ مِنْ عَيْنِ اللَّهِ، جب میری امت گالیاں نکالیں گے تو اللہ کی نظروں سے گر جائیں گے. تو میں آپ کی منت کرتا ہوں، صرف رمضان کی بات نہیں کر رہا ہوں، ساری زندگی کے لیے اللہ کے واسطے گالی دینا چھوڑ دیں. انسانیت کے ماتھے پر کالا سیاہ داغ ہے کسی کو بیٹی کی بہن کی ماں کی گالی دینا. تو بیچاری گھروں میں بیٹھی ہوئی ہیں، قصور کسی کا ہے، آپ اس سے کچھ بات کرنا چاہتے ہیں کر لیں، اونچا ہونا چاہتے ہیں بولنا چاہتے ہیں بول لیں، لیکن اللہ کے واسطے کسی کی ماں کو نہ اچھالیں، کسی کی بہن کو بیٹی کو ایسا بول نہ بولیں کہ کل قیامت کے دن آپ کے گلے میں پھندا پڑ چکا ہو. میری بات یاد رکھیے گا، یہ ایسی غلاظت ہے کہ نماز نہیں بچا سکے گی، روزہ نہیں بچا سکے گا، حج نہیں بچا سکے گا، صدقے خیرات نہیں بچا سکیں گے. یہ زبان کا زہر ہے جو آپ کو ہی ڈسے گا، یہاں بھی اور آخرت میں بھی، قبر میں بھی اور موت کے بعد بھی.